नौरीन की हवेली का राज। एक छोटे से गांव खैराबाद में एक गरीब लड़की नौरीन रहती थी, जो न सिर्फ खूबसूरत थी बल्कि उसके दिल में ईमान की रोशनी भी जगमगाती थी। वो एक पुरानी और वीरान हवेली में अकेली काम करती थी। इस हवेली में एक पुरस्रार वजूद, एक कदीम रूह रहती थी, जो कई सदियों से किसी पाकीज़ा दिल की तलाश में थी। इस वजूद ने नौरीन को दौलत, आराम और हर तरह की आसाइश का लालच दिया, लेकिन उसकी मोहब्बत नौरीन के ईमान के सामने ठोकर खा गई। ये कहानी है खैराबाद के एक कच्चे घर में रहने वाली नौरीन की, जिसकी जिंदगी किसी ख्वाब से कम न थी, मगर हालात ने उसे इम्तिहानों के पुल सिरात पर ला खड़ा किया। नौरीन की मां ज़ैनब बीबी एक नेक दिल और सादा औरत थी, जो गुज़श्ता 5 बरस से बीमारी की वजह से बिस्तर पर पड़ी थी। घर में कोई कमाने वाला न था और रिश्तेदारों ने भी मुंह मोड़ रखा था। नौरीन हर रोज़ सुबह फजर की अजान पर उठती, अपनी पुरानी सी जानमाज पर सजदा करती और कुरान पाक की तिलावत करती। उसकी दुआओं में एक ही इल्तिजा होती, ए अल्लाह, मेरी माँ को शिफा दे और हमें हलाल रोज़ी अता फरमा। गांव वालों ने उसे कई बार गलत रास्तों की तरफ राग़िब करने की कोशिश की। कुछ ने शादी के झांसे दिए तो कुछ ने नौकरी के बहाने, मगर नौरीन का एक ही जवाब होता, मेरा रब जो चाहेगा वही बेहतर होगा। मैं अपना सब्र और ईमान कभी नहीं बेचूंगी। एक दिन गांव की एक बूढ़ी खातून आमना बीबी ने नौरीन को बताया कि गांव से कुछ दूर जंगल के किनारे एक पुरानी हवेली है, जिसे राजमहल कहते हैं। उसके मालिक शहर में रहते हैं और वहां काम करने वालों को अच्छी तनख्वाह मिलती है। नौरीन ने अपनी मां की कमजोर आंखों में झांका, जहां दर्द और बेबसी साफ नजर आ रही थी। उसने फैसला किया कि वो हवेली में काम करेगी, चाहे वहां कोई भी खतरा हो। वो अपने रब के नाम और कुरान की आयत के सहारे जाएगी। उसने अपनी मां से इजाज़त ली, एक छोटा सा कुरान पाक और चंद रोटियां अपनी झोली में डालीं और इस सफ़र पर निकल पड़ी, जहां उसके सब्र और ईमान की सबसे बड़ी आजमाइश होने वाली थी। राजमहल की तारीख। राजमहल कभी गांव की सबसे शानदार इमारत हुआ करती थी, जो एक जागीरदार नवाब आदिल खान की रहायशगाह थी। उसके संगे मरमर की दीवारें, रंगीन शीशों के झरोके और सरसब्ज बागात उसकी शान और शौकत की गवाही देते थे। नवाब आदिल की एक ही बेटी थी, आयशा, जो अपनी खूबसूरती के साथ साथ अपनी खुददारी के लिए भी मशहूर थी। कहते हैं कि आयशा की शादी एक गरीब मगर ईमानदार लड़के से तय हुई थी, जिसे वो कबूल न कर सकी। एक रात गुस्से और नाकामी के आलम में उसने हवेली के सबसे बुलंद कमरे में खुद को बंद कर लिया और सुबह उसकी लाश कमरे के फानूस से लटकी हुई मिली। अजीब बात यह थी कि उसके चेहरे पर नफरत की झुर्रियां अब भी मौजूद थीं, जैसे वो मरने के बाद भी किसी से बदला मांग रही हो। इस वाक़ये के बाद हवेली में अजीब और गरीब वाक़यात शुरू हो गए। नौकरों का गायब होना, कुछ का पागलपन का शिकार होना और कुछ का जंगलों में भटकते पाए जाना। गांव वालों का मानना था कि हवेली की दीवारों में एक पुरस्रार रूह बस गई है, जो आयशा की नफरत और बद्दुआओं से आज़ाद हुई थी। रात के वक्त हवेली से औरत के रोने की आवाज़ें आतीं और कुछ लोगों ने सफ़ेद लिबास में एक साया देखने की बातें की। गांव के बच्चे इस हवेली के करीब जाने से डरते और बड़े लोग इसे दूर से सलाम करके गुजरते। जो भी वहां काम करने गया, या तो डर के मारे भाग गया या फिर हमेशा के लिए गायब हो गया। मगर जब नौरीन ने यह सब सुना तो उसने सिर्फ एक बात कही, अगर ये हवेली किसी रूह की है तो मेरा रब भी रब्बुन्नास, मलिकुन्नास, इलाहुन्नास है। इस यकीन के साथ वो राजमहल के दरवाजे से अंदर दाखिल हुई, जहां दीवारों की दराड़ों में वक्त की गर्द जमी थी और हवाओं में आयशा की नफरत की गूंज अब भी सुनाई देती थी। हवेली का पुरस्रार वजूद। राजमहल की दीवारों में छुपी वो पुरस्रार रूह कोई आम जिन न था। उसका नाम था अजीम, एक ऐसी रूहानी मखलूक जो कभी अल्लाह की इबादत में डूबी हुई थी। अजीम की रूह कभी जन्नत के करीब थी, मगर सदियों पहले एक इम्तिहान ने उसे तोड़ दिया। उसे एक इंसान लड़की से रूहानी मोहब्बत हो गई थी। जब वो लड़की किसी और से ब्याही गई तो अजीम ने अपने रब से शिकवा किया। इस शिकवे ने उसे जन्नत के करीब से शैतानी रास्तों की तरफ धकेल दिया। वो राजमहल में जा बसा, जहां आयशा की नफरत और बद्दुआओं ने पहले ही हवेली को तारीक कुव्वतों का गढ़ बना दिया था। अजीम तन्हाई में सदियों तक भटकता रहा, अपनी मोहब्बत के जख्म को सीने में छुपाए। जब नौरीन हवेली में दाखिल हुई तो उसकी पाकीज़ा आवाज़, उसकी तलावत और उसका सब्र अजीम के ज़ख्मी वजूद में रोशनी की तरह उतरने लगे। वो छुपकर नौरीन को देखता जब वो अपनी माँ के लिए दुआएं मांगती, जब वो झाड़ू लगाते हुए कुरान की आयत पढ़ती, या जब वो रात को आंसुओं के साथ सजदे में झुकती। अजीम के लिए नौरीन कोई आम लड़की न थी, वो उसकी रूह के उस खाली गोशे को भर रही थी जो सदियों से तन्हा था।
مگر ایک جن کی انسان سے محبت، وہ بھی اللہ کی ایسی بندہ سے، کیا یہ پاکیزہ تھی یا ایک نئے گناہ کی ابتدا؟ عظیم خود اس کشمکش میں پھنسا ہوا تھا۔ نورین کا امتحان۔ نورین کو حویلی میں کام کرتے چند ہی دن ہوئے تھے کہ عظیم کی دیوانگی بڑھنے لگی۔ وہ اس کے قریب رہتا مگر کبھی نظر نہ آتا۔ اس کی محبت کا طریقہ عجیب تھا، نورین کو ڈرانا نہیں بلکہ آسائشوں اور لالچ سے اس کا دل جیتنا۔ ایک رات جب نورین اپنی ماں کی دوائی کے لیے پریشان تھی تو اچانک ایک الماری کھلی اور اس میں سے ایک تھیلا گرا جو چاندی کے سکوں سے بھرا تھا۔ نورین خوفزدہ ہو گئی، اسے یقین تھا کہ یہ کوئی انسانی عمل نہیں۔ اس نے فوراً سورہ فلق اور سورہ ناس کی تلاوت شروع کر دی۔ اس رات اسے خواب میں ایک آواز سنائی دی، نورین یہ سب تیرے لیے ہے، بس ایک ہاں کی ضرورت ہے، تیری اور تیری ماں کی ہر تکلیف ختم ہو جائے گی۔ نورین نے فوراً سجدہ کیا اور کہا، اے رب، تو نے مجھے جو صبر اور ایمان دیا وہی کافی ہے، مجھے کسی جن یا انسان کے احسان کی ضرورت نہیں۔ اگلے دن حویلی میں عجیب تبدیلیاں نظر آنے لگیں۔ کمروں میں ریشمی پردے، میزوں پر پھولوں کے گلدان اور زینب بی بی کی دوائیں خود بخود ظاہر ہو گئیں۔ نورین نے سب کچھ ہٹایا اور سورہ بقرہ کی تلاوت کی۔ اس نے بلند آواز میں کہا، اگر یہ سب کسی پوشیدہ مخلوق کی طرف سے ہے تو سن لو، میں صرف اللہ کی بندہ ہوں، کسی اور کی نہیں۔ یہ پہلا موقع تھا جب عظیم کو کسی انسان نے اس قدر یقین اور عزت سے ٹھکرایا تھا۔ وہ بے چین ہو گیا مگر نورین کی دعاؤں کی طاقت نے اسے پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا۔ حافظ عبداللہ کی آمد۔ خیر آباد کے ایک بزرگ حافظ عبداللہ گاؤں کی مسجد کے قریب ایک برگد کے درخت کے نیچے بیٹھ کر تلاوت کرتے اور لوگوں کی رہنمائی کرتے تھے۔ ان کی عمر 70 سال تھی مگر ان کی آنکھوں میں ایمان کی چمک اور دل میں اللہ کا خوف جگمگاتا تھا۔ ایک رات تہجد کی نماز کے دوران ان کے دل میں ایک عجیب بے چینی اٹھی، جیسے کوئی پاک روح مدد مانگ رہی ہو۔ انہوں نے فوراً اپنا عصا اٹھایا، قرآن پاک اور کچھ روحانی تعویذ لیے اور راز محل کی طرف روانہ ہو گئے۔ ماں کی دعا۔ حویلی سے دور خیر آباد کی ایک کچی جھونپڑی میں زینب بی بی اپنے رب کے سامنے سجدوں میں تھی۔ وہ اپنی بیماری سے زیادہ نورین کی فکر میں تھی۔ وہ ہر رات رو رو کر دعا مانگتی، اے رب، میری بیٹی کو ہر شر سے، ہر جن و انسان سے بچا۔ اس کا ایمان اس کی سب سے بڑی دولت ہے۔ ایک رات جب نورین حویلی میں تلاوت کر رہی تھی، زینب بی بی کی دعا آسمانوں تک پہنچی۔ اسی لمحے عظیم نے ایک عجیب روشنی دیکھی جو حویلی میں داخل ہوئی۔ اسے پہلی بار احساس ہوا کہ نورین تنہا نہیں، اسے ایک ماں کی دعاؤں کی طاقت حاصل ہے۔ انجام۔ نورین کی بار بار کی دعاؤں اور ایمان نے عظیم کی محبت کو جوش سے درد میں بدل دیا۔ وہ سوچنے لگا کہ اس نے نورین کو ہر چیز دینے کی کوشش کی مگر اس نے سب کچھ ٹھکرا دیا۔ ایک دن حافظ عبداللہ نے نورین سے کہا، بیٹی، یہ جن تیری محبت میں گرفتار ہے مگر اس کی محبت اس کے اپنے نفس کی خواہش ہے۔ تو اپنے ایمان پر قائم رہ۔ نورین نے اپنی ماں کے پاس واپس جانے کا فیصلہ کیا۔ اس نے حویلی کو خیر بات کہا اور اپنی ماں کے ساتھ ایک نئی زندگی شروع کی۔ حافظ عبداللہ نے گاؤں والوں سے مدد مانگی اور ایک نیک دل تاجر نے نورین کی ماں کے علاج کا خرچ اٹھایا۔ عظیم راز محل میں تنہا رہ گیا۔ نورین کی تلاوت کی گونج اب بھی اس کی دیواروں میں بس گئی تھی۔ اسے احساس ہوا کہ سچی محبت اللہ کی رضا سے جڑی ہوتی ہے اور اس نے اپنی غلطی پر توبہ کی۔ نورین کی کہانی خیر آباد میں ایک سبق بن گئی۔ ایمان اور صبر ہر تاریکی پر روشنی ڈالتے ہیں، چاہے وہ۔ نورین اور زینب بی بی نے خیر آباد کی اسی کچی جھونپڑی میں اپنی زندگی دوبارہ سنواری۔ نیک دل تاجر کی مدد سے زینب بی بی کا علاج مکمل ہوا اور وہ اپنی بیماری سے شفا یاب ہوئیں۔ نورین نے گاؤں کے بچوں کو قرآن پڑھانا شروع کیا اور اس کی سادگی اور ایمانداری نے گاؤں والوں کے دلوں میں جگہ بنا لی۔ اس کی تعلیمات سے کئی بچوں کے ایمان مضبوط ہوئے اور خیر آباد میں ایک نیا روحانی انقلاب آیا۔ عظیم، جو اب راز محل میں تنہا تھا، نے اپنی زندگی اللہ کی رضا کی تلاش میں وقف کر دی۔ اس نے حویلی کو ایک مدرسے میں تبدیل کر دیا جہاں غریب بچوں کو مفت تعلیم دی جانے لگی۔ نورین کی تلاوت کی گونج اب اس مدرسے کے ہر کونے میں سنی جاتی تھی، جو عظیم کے لیے ایک یاد دہانی تھی کہ سچی محبت قربانی اور خلوص مانگتی ہے۔ وقت گزرتا گیا اور خیر آباد کے لوگ نورین اور زینب بی بی کی کہانی کو ایک عظیم درس کے طور پر یاد رکھتے۔ یہ کہانی ایمان، صبر اور ماں کی دعاؤں کی طاقت کا زندہ ثبوت بن گئی۔ نورین کی زندگی نے ثابت کیا کہ اللہ کے راستے پر چلنے والوں کو کبھی تنہائی یا خوف کا سامنا نہیں کرنا پڑتا، کیونکہ ان کے ساتھ رب کی رحمت اور ماں کی دعائیں ہوتی ہیں۔ اخلاقی سبق۔
یہ کہانی سکھاتی ہے کہ ایمان اور صبر ہر مشکل حالات میں روشنی کی کرن ثابت ہوتے ہیں۔ ماں کی دعا ایک ایسی طاقت ہے جو آسمانوں تک پہنچتی ہے، اور اللہ کی رضا کی تلاش ہر دل کو سکون دیتی ہے۔ نورین کی ہمت اور زینب بی بی کی دعاؤں نے ثابت کیا کہ سچی محبت اللہ کے لیے ہوتی ہے اور وہ ہر شر سے بچاتی ہے۔